बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले लिबर्टी मार्केट ट्रेडर एसोसिएशन के ओहदेदारान खसूसन यासर अब्बास साहब, सफदर अली भट्ट साहब, राना अखलाक, खालिद मलिक, मियां मुजम्मिल, बाबर अली भट्टी, मकबूल अहमद खान, हमारे भाई मोहम्मद फयाज, अमजद चौधरी, नूर खान, ताहिर उमर और दीगर ओहदेदारान की दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज मुझे अपने मसाइल के हवाले से एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म पे मदऊ किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आज़म इमरान खान के जो तजारत पेशा हमारी तंजीमें, हमारी एसोसिएशंस और उसके साथ जुड़ी ताजर कम्युनिटी जो है उनको दरपेश मसाइल और हल के लिए जो मिल बैठ के तजावीज़ दी, मैं उनकी शुक्रगुजार भी हूँ। आज वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की तरफ से मैं लिबर्टी मार्केट ट्रेडर एसोसिएशन के लिए एक पैगाम लेके आई हूँ, क्योंकि ये मार्केट ही नहीं, ये लाहौर का एक बहुत बड़ा मुआशी हब है और लाहौर की मुआशी शहरग होते हुए ये अशद ज़रूरी है कि लिबर्टी मार्केट, जिसने आज से 30 साल पहले कारोबारी दुनिया में एक ऑर्गेनाइज्ड, स्ट्रक्चरल, एक बेहतर प्लेटफॉर्म जिससे हमारी ताजर तंजीमें और उनके साथ जुड़े तमाम जो अवामी मफाद और कस्टमर के हकूक़ हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी उठाई थी। मुझे ये जान के खुशी हुई कि जिस कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ वज़ीर आज़म इमरान खान बरसरे पेकार हैं और पुरज़म है कि उनको उन्होंने शिकस्त देनी है, ये लिबर्टी मार्केट ट्रेडर एसोसिएशन भी उसी कब्ज़ा माफिया के हाथों यरगमाल रही और आज इन्होंने अपनी जो यरगमाली की जंजीरें हैं उनको तोड़कर वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत पे एतमाद का इजहार करते हुए हुकूमत पंजाब की ताजर दोस्त पॉलिसीज़ पे मुकम्मल एतमाद किया और जो हुकूमत पंजाब ने पंजाब के अंदर ट्रेड को प्रमोट करने के लिए, छोटे ताजरों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जो ओवरऑल ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए, जो हमारे टैक्स के कवानीन के अंदर तरमीम की हैं, ट्रेडर्स एसोसिएशन ने उनको ना सिर्फ सराहा है बल्कि मुकम्मल हमें अपनी हमायत का यकीन दिलाया है और ये बावर करवाया कि वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार जिस नेक नीति से, जिस कौमी मफाद में ये रिफॉर्म्स ला रहे हैं, बिजनेस कम्युनिटी उन्हें कदर की निगाह से देखती है और बिजनेस कम्युनिटी ये समझती है कि जो छोटा ताजर है उसको इस हुकूमत ने जो सरपरस्ती दी उसके दुखों का मदावा करने के लिए
اس سے جو مشاورتی عمل شروع کیا، وہ ٹیکس ریٹرنز ہوں، وہ سیل ٹیکس ہو، وہ انکم ٹیکس ہو، وہ جتنے بھی ڈیجیٹلائز سٹیپس حکومت نے اٹھائے ہیں لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے ساتھ جڑے، لبرٹی مارکیٹ ٹریڈر ایسوسی ایشن ان تمام انیشیٹو کا حصہ ہے اور بھرپور انداز سے حکومتی کاوشوں کو ہر طرح سے اونرشپ دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ جانتے ہیں کہ چونکہ تجارت پیشہ پیغمبری ہے اور نبی اکرم آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو سب سے اہم ترین ان کی ذات کا جو پہلو تھا، اس میں انہوں نے رزق حلال کمانے کے لیے تجارت جیسے مقدس پیشے کا انتخاب کیا تھا۔ آج تاجر برادری جو ہے وہ اسی شیوہ پیغمبری کو وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں آگے بڑھانا چاہتی ہے۔ یہ بدقسمتی رہی کہ چند تجارت کے نام پہ ایک سرمایہ دار اور کاروباری گروپ نے پاکستان کے اس مقدس اور اہم پیشے پہ قبضہ کیا اور سیاست اور تجارت کو اکٹھے کر کے تجارت کے اندر بھی قبضہ گروپ پروان چڑھائے اور تجارت کے اندر جو ایک پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والا شعبہ تھا اس کو بھی متنازع بنایا اور وہاں سے ایسے ایسے گینگز کو جنم دیا کہ جو الٹیمیٹلی جو تجارت تھی انہوں نے صرف ایک شوکیس کے طور پہ رکھی، پس پردہ ان کاروباری افراد نے قبضہ کرنا، مافیاز کو مضبوط بنانا اور عوامی حقوق کا قتل عام کرنا انہوں نے اپنا وتیرہ بنایا۔ لبرٹی مارکیٹ ٹریڈر ایسوسی ایشن بھی اسی طرح کی سوچ کا وکٹم رہی ہے اور پچھلے 10 سالوں میں جو مافیا یہ پروان چڑھا کے یہاں مارکیٹ کے اندر بزنس کمیونٹی اور چھوٹے تاجروں کے حقوق کا قتل عام کرتے رہے، اس کی جس انداز سے پاکستان تحریک انصاف کے یہاں عمران خان کے سپاہی اور وہ تمام ایسوسی ایشن کے عہدیداران سیسا پلائی دیوار بن کے اس انتقامی مائنڈ سیٹ کا مقابلہ کرتے رہے، میں آج ان کو خراج تحسین پیش کرنے آئی ہوں اور میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا جو اس وقت تاجر دوست پروگرام ہے اس کے اندر سب سے پہلے جو ہمارا امپورٹ کے ساتھ جڑا ٹریڈر ہے جو قیمتی زر مبادلہ باہر بھیج کے امپورٹڈ برانڈڈ سامان منگا کے پاکستان کی ایلیٹ کو سرو کرتا ہے اور اس کی ضروریات کو پورا کرتا ہے، وزیر اعظم کے یہ جو سپاہی ہیں وہ انڈسٹریل سٹیٹس جو پاکستان کے اندر اور پنجاب کے اندر کاروباری کمیونٹی کے حقوق کے تحفظ کے لیے حکومت وہ منصوبے فیصل آباد میں وہ اسٹیٹ انڈسٹریل اسٹیٹ زونز سی پیک کے ساتھ جڑے مختلف ہماری جو اسٹیٹ زونز کے ساتھ جڑی وہ کاروباری حضرات کے لیے نرسریاں ہیں جن کا مقصد یہ ہے کہ ان برانڈز کو پاکستان بلائیں، یہاں انویسٹ کرائیں اور پاکستان کا وہ قیمتی زر مبادلہ بچائیں اور ٹیکنالوجی کو بھی ٹرانسفر کروائیں۔ تو یہ جان کے مجھے خوشی ہوئی کہ جہاں ہمارا یہ ٹریڈر کمیونٹی جو ہے وہ امپورٹ کر رہی ہے چیزیں، وہاں ساتھ ساتھ پاکستان میں اسی کوالٹی سے میچ کرتی ہوئی پروڈکٹ
مینوفیکچر کرنے جا رہی ہے تاکہ نہ صرف یہ لوکل ضروریات کو پورا کریں بلکہ اپنی ان کموڈیٹیز کو ایکسپورٹ کریں اور الٹیمیٹلی پاکستان کو زر مبادلہ کما کے دیں. تو ان کی جو گزارشات تھیں میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کی ہدایات کی روشنی میں متعلقہ MNA اور MPs کے ساتھ مشاورت کر کے فی الفور اس کا ہم تدارک کریں گے ان مشکلات کا. اور وہ ان کی ذات کے لیے نہیں ہے, یہ ٹریڈر ایسوسی ایشن کا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں اس میں ان کی طرف سے ایک تو لبرٹی مارکیٹ کے بارش کے موسم میں جو سیوریج اور ڈرینیج کی پراپر پلاننگ نہ ہونے کی وجہ سے پانی کھڑا ہوتا ہے اور کسٹمر جو آتا ہے اس کو تکلیف ہوتی ہے اور اس سے کاروبار متاثر ہوتا ہے. اس کے لیے انہوں نے اپنا ایک جو ان کا حق تھا اپنی ترجیحات حکومت کے سامنے رکھی ہیں. اس کے علاوہ یہ چاہتے ہیں کہ یہاں ایک انڈر پاس بنے تاکہ جو سڑک کے اوپر ٹریفک کنجیشن ہے اس کا شکار جو ہمارا کسٹمر ہوتا ہے اور اس کا قیمتی وقت ضائع ہوتا ہے, اس کے وسائل ضائع ہوتے ہیں, پیٹرول ضائع ہوتا ہے, تو ہم اس کو بچائیں اور ارد گرد جو ہے ہم پیدل شاپنگ کو پروموٹ کر کے تو ٹریفک کے جو اس وقت بے ہنگم مسائل اس وقت جو چلے ہوئے ہیں ان سے ان کو نجات ملے. لائیولی ہوڈ اور اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان کا جو لاہور سمیت پاکستان بھر کے شہروں کو خوبصورت بنانے کا جو بیڑا انہوں نے اپنے ساتھ اٹھایا, اس میں PHA کے پلیٹ فارم سے لبرٹی مارکیٹ, لبرٹی چوک اور اس کے ارد گرد جتنے بھی ایسے مقام اور پلیسز ہیں جہاں عام شہری جو ہے وہ لطف اندوز ہو سکتا ہے, اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزار سکتا ہے, اس کے لیے ایک پولوشن فری انوائرمنٹ فراہم کرنے کے لیے انہوں نے کچھ تجاویز دی ہیں. انشاءاللہ اس پہ بھی ہم کام کریں گے. میں جتنی تجارتی برادری اس وقت سن رہی ہے میں ان کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے آپ کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بہت کمپریہنسو, ویری ویل ڈیفائنڈ اور ویری ویل پلانڈ صنعتی پالیسی جو ہے اس کو پلان کر کے ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں اور اس کے اندر آپ کی تمام جائز ضروریات کا تحفظ یقینی بنا رہے ہیں. جب ہم انڈسٹری کی بات کرتے ہیں تو انڈسٹری میں آجر اور اجیر دونوں آتے ہیں. جہاں ہم نے انڈسٹری کے انویسٹرز کا خیال رکھنا ہے وہاں اس میں کام کرنے والے ورکرز کو ان کی تمام بنیادی حقوق اور ان کی ضرورتوں کو یقینی بنانا بھی ہماری ترجیح اور ذمہ داری ہے. میڈیا کے یہاں جو میرے بھائی موجود ہیں وہ جانتے ہیں کہ میری یہ کوشش ہے اور اس پہ ہم تیزی سے کام کر رہے ہیں کہ میڈیا بھی ایک انڈسٹری کا روپ دھارے اور میڈیا کے لاز جو ہیں جو ہماری نئی انفارمیشن پالیسی پنجاب کے اندر میں لے کے آ رہی ہوں اس کے اندر ہم میڈیا کو ایک انڈسٹری کا درجہ دینے جا رہے ہیں اور منسٹری انڈسٹری کے ساتھ مل بیٹھ کے جو میڈیا ورکرز ہیں ان کے رائٹس کو بھی ہم اسی طرح سیکیور کرنے جا رہے ہیں جس طرح کسی اور انڈسٹری کے اندر کام کرنے والا ورکر جو ہے اس کی تمام جو ہے وہ بنیادی ضرورتیں سوشل سیکیورٹی کے ساتھ جڑی ہوں یا اوورآل جتنے بھی آپ کے بنیادی حقوق ہیں ان کے تحفظ کا وہ روڈ میپ جو انڈسٹریل ورکر کا ہے وہی میڈیا ورکرز کے لیے ہم دستیاب کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ایک کنسسٹنٹ عمل ہے, اس کو ہم انشاءاللہ لاہور اس سے پہلے رنگ بازیوں کے لیے مشہور تھا, لاہور اس سے پہلے شو بازیوں کے لیے مشہور تھا اور لاہور کے اندر جو باغوں کا شہر تھا جو حسین ہمارے ثقافتی عمارتیں اور مختلف تہذیب اور تمدن کا
جو صدیوں پرانا ایک اپنا حسن اور ایک اپنی تعریف اور کمال یہ شہر رکھتا تھا، وہاں پہ ایک گرہن لگ گیا، ایک خاندان نے آ کے اس حسن کو گرہن زدہ کر دیا، اور وہ جاتی عمرہ کا جو ٹولہ تھا اس نے اس شہر کے خوبصورتی کو، اس کے پھولوں کو، اس کے پودوں کو، اس کے درختوں کو کنکریٹ زدہ کر دیا، اور جہاں پھول اگلتی تھی وہ زمین، وہاں انہوں نے جگہ جگہ کنکریٹ کر کے اپنے سریے بیچے اور لوگوں کے ذہنوں کو بھی کنکریٹ کرنے کی سازش تیار کی کہ کسی کا دماغ کام ہی نہ کرے اور ہمارے خلاف کوئی ریزسٹ ہی نہ کرے۔ لیکن میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ لبرٹی مارکیٹ کے میرے جو پی ٹی آئی کے ٹریڈرز ہیں، انہوں نے اس سب سے بڑے آمریت کے دور میں، جہاں ضلع سبحانی کا اور شاہی خاندان کا فرمان جاری ہوتا تھا، اس دور میں بھی کلمہ حق جو ہے وہ یہ کہتے رہے اور اپنی آواز کو انہوں نے بلند رکھا۔ آج اسی آواز کو طاقت دینے کے لیے ان کی بہن ان کے درمیان موجود ہے، اور میں ان کو یقین دلاتی ہوں کہ انشاءاللہ ہم آپ کی جائز ضروریات اور آپ کے جو مطالبات ہیں ان کو حکومت جو ہے پرائرٹی پہ دیکھے گی، اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، کیونکہ ایک کام ہے جو حکومت کا کرنے کا ہے، ایک کام ہے جو ہم اس وقت جو ہے وہ پبلک پارٹنر لا کے پبلک کے ساتھ پرائیویٹ پارٹنر، تو یہ جتنے ان کے انیشیٹو ہیں ہم اس کو دیکھیں گے کہ لبرٹی مارکیٹ کے اندر جو کیپیبلٹی، پوٹینشیل اور اکنامک وائبلٹی ہے، یہ ٹیم جو ہے وہ اپنے ان پروجیکٹس میں پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ حکومت کے بازو بن کے ان تمام چیلنجز کو اوورکم کرنے کے لیے کیا کردار ادا کرتی ہے۔ انشاءاللہ ان کے ساتھ جو کی گئی کمٹمنٹس ہیں ان کی ہم پاسداری کریں گے، اور پرائم منسٹر آف پاکستان اور وزیر اعلیٰ کی قیادت میں جو پنجاب کو وہ کاٹیج انڈسٹری کی سب سے بڑی ہب بنانے کے لیے پرعزم ہے، اور 13 اضلاع میں ہم کاٹیج انڈسٹری جو ہے اس کو ہر طرح سے اونرشپ دینے جا رہے ہیں، اور وہ 13 اضلاع جو ہے جب وہاں پروڈکشن ہوگی، ہمارے جو میکرز ہیں وہ سیلف مینوفیکچرنگ کر کے اپنی منڈیوں میں مال جو ہے وہ بھیجیں گے، اور یہ دکاندار ان کو پیک کر کے پبلک کو بیچیں گے، تو ایک جائز منافع کمائیں گے اور قوم کا قیمتی زر مبادلہ بچائیں گے۔ تو یہ وہ حکمت عملی ہے جس سے پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ رات اسلام آباد میں، پرسوں رات اسلام آباد میں پروٹوکول کے باعث ایک حادثہ ہوا ہے جس میں 4 قیمتی جانیں ضائع ہو گئی ہیں۔ آپ کی حکومت میں بھی پروٹوکول کلچر ویسے ہی چل رہا ہے کچھ جگہوں پر، کیا کہتی ہیں اس پروٹوکول کلچر کے حوالے سے اور اس حادثے کے حوالے سے؟ دیکھیے، پرائم منسٹر آف پاکستان نے کل کیبنٹ میٹنگ میں ایک ڈسپلیئر شو کیا، نوٹس لیا سخت اس واقعے کا، اور اس سے بڑی اور کیا بدقسمتی ہوگی کہ یہ خاندان غلامہ جو سے چلا سلسلہ جو ہے، اور یہ نون لیگ کی باقیات میں سے ایک خاتون جو ہے وہ اس وقت سرکاری پروٹوکول سے عوام کو کچلنے میں اور بے گناہوں پہ چڑھ دوڑنے میں اس نے کوئی وقت ضائع نہیں کیا، اور 4 قیمتی جانیں جو ہیں اس حادثے کا چونکہ صرف اس لیے شکار ہو گئی کہ توجہ کہیں اور مرکوز تھی، تو لہٰذا میں یہ چاہوں گی کہ جو پروٹوکول ہے وزیر اعظم عمران خان کی سوچ کی نفی ہے، اور وزیر اعظم یہ سمجھتے ہیں کہ جو عوام کا خادم ہے، جو عوام کو جواب دہ ہے اور جو پاکستان کے قانون کے تابع ہے، اس کو یہ جعلی نمود و نمائش کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ جو اس وقت آپ جس پروٹوکول کا مخصوص انداز سے ذکر کر رہے ہیں، یہ بدقسمت دن بھی پاکستان نے دیکھنا تھا کہ کچھ ایسی ماشاءاللہ سے ریکارڈ یافتہ خواتین جو ہیں ان کو سرکار پروٹوکول دے رہی ہو، ریاست پروٹوکول دے رہی ہو،
وہ جن کو سرکار کی چھترول ہونی چاہیے تھی وہ سرکار کے پروٹوکول انجوائے کرتے ہوئے عوام کی چھترول کرنے میں مصروف عمل ہے اور عوام پہ گاڑیاں چڑھا رہے ہیں جن کے گلے میں قانون کی ہتھکڑیاں ہونی چاہیے تھی. وہ آج بھی جو ہے اسی طرح ڈٹائی سے ہٹ درمی سے اور بضد ہو کے اپنے عہدے پہ فائز ہیں. اور اگر یہ غیرت کے تقاضے ہوتے ہیں اور میرے والد صاحب مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ بے عزتی محسوس کرنے کے لیے پہلے عزت دار ہونا ضروری ہے. بے عزت وہ ہوتا ہے جس کی پہلے کوئی عزت ہو. تو چونکہ سر عام کروڑوں روپے اکاؤنٹ سے برآمد ہوئے, نیب نے عدالتوں میں وہ حقیقت آشکار کی, چہرہ دکھایا, حقیقی آئینہ دکھایا اور گٹھ جوڑ بے نقاب کیا, تو بجائے اس کے کہ اس مہذب مقدس آئینی اور قانونی عہدے سے علیحدہ ہو اور استعفیٰ دیں اور اپنے اوپر اٹھنے والی انگلیوں کا جواب دیں, انہوں نے اپنے پروٹوکول میں اضافہ کر کے عوام پہ چڑھائی شروع کر دی ہے اور نہتے شہریوں پہ گاڑیاں چڑھانی شروع کر دی ہیں. تو وزیر اعظم نے اس کا نوٹس لیا اور انشاءاللہ اس کا تدارک ہوگا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ آج ملک بھر میں کرونا ویکسینیشن کا آغاز ہوا ہے جو خوشائن بات ہے, لیکن جو صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں انہوں نے 2 روز پہلے بیان دیا کہ اس کے سائیڈ افیکٹس موجود ہیں, جو شہری یہ لگوائیں اپنی ذمہ داری پہ لگوائیں. کیا یہ واقعی اس میں کوئی حقیقت ہے, عوام پہ تجربہ کیا جا رہا ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کرونا فنڈ کے حوالے سے 2 روز قبل پنجاب اسمبلی میں ایک رپورٹ جمع ہوئی کہ وزیر اعلیٰ کے اکاؤنٹ میں 1 ارب 16 کروڑ فنڈز جمع ہوئے, لیکن ان میں سے 1 پائی بھی جو ہے وہ خرچ نہیں کی گئی. وہ پیسے کہاں گئے؟ 2 امپورٹنٹ سوال ہیں. پہلے تو میں پوری قوم کو مبارکباد دوں گی کہ آپ نے ایک مشکل گھڑی 1 سال پورا ایک اذیت سے جڑا اور مسائل کے انبار کے ساتھ جڑا وہ سال جو ہے جس خندہ پیشانی سے یکجہتی سے اور ایک قوم بن کے قومی ہم آہنگی سے گزارا ہے, وہ پوری قوم اس کے لیے مبارکباد کی مستحق ہے اور میں آپ کے حوصلوں کو سلام پیش کرتی ہوں. چونکہ چائنا جو ہے وہ ہمارا ایک انتہائی اہم کلیدی دوست ملک ہوتے ہوئے ہمیشہ ہر مشکل میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. تو جو چائنا نے ویکسین پاکستان کو تحفے میں دی ہے یہ پاک چین دوستی کا حقیقی عکاس ہے اور یہ عمل جو ہے وہ پاک چین دوستی کا برملا اظہار ہے. رہی بات اس میں کہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ, پوری دنیا کے اندر جہاں پہ بھی آپ نئی ویکسین ریسرچ کر کے انٹروڈیوس کراتے ہیں تو وہاں پہ کچھ پرسنٹیج میں وہ چیلنجز رہتے ہیں. 100% سائیڈ ایفیکٹ فری ویکسین دنیا میں ابھی کہیں پہ بھی دستیاب نہیں ہے. یہ ایک پروسیس ہے آہستہ آہستہ, اور میں توقع کرتی ہوں کہ چائنا جیسا ملک جو ہے اس نے بڑی ریسرچ اور ڈیپ ریسرچ کے بعد ایک پراپرلی اس کے ٹیسٹنگ کر کے یہ ویکسین پبلک میں متعارف کرائی ہے اور اس کے نقصانات جو ہے وہ منیمم ہوں گے اور کوئی ایسا چیلنج نہیں ہے کہ بظاہر کے جس کی وجہ سے اس ویکسین کو لگانے سے کوئی انسانی جانوں کو خطرہ ہو. انسانی جانوں کو تحفظ دینے کا یہ ویکسین ذریعہ بنے گی اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے آج پنجاب کے لیے باضابطہ طور پہ اس ویکسین کو ریسیو کر کے انوگریٹ کیا. جو دوسری بات آپ نے کہی ہے فنڈز کی, دیکھیے کرونا کا ایک ایسا چیلنج ہے جو اوورآل ہم سب نے جس کو مل کے اوور کم کرنا ہے. چیف منسٹر کے فنڈ میں اسپیشلی کوئی ایسا کسی باہر سے کرونا کا فنڈ نہیں آتا. یہ ایک اپنے پروگرامز ہیں آپ کے, جو پروگرامز آپ کی اپنی ہیلتھ کیئر سیکٹر کے تھے, جو آپ نے ساس پروگرام کے ساتھ اس کو جوڑا تھا, جو آپ کی روزگار اسکیم کے ساتھ, پھر انڈسٹریل کمیونٹی کو جن کی فیکٹریاں بند ہوئی ان مزدوروں کو, اور پھر ان کے بلوں کے حوالے سے آپ نے جو ریلیف دیا, یہ اس سلسلے کی فنڈز کی دستیابی ان کے اکاؤنٹ میں ایز اے ریلیف پیکج کے طور پہ
आई होगी, मैं इसको तफसील से देख लूँगी, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि चीफ मिनिस्टर के अकाउंट में कोरोना के लिए कोई फंड आए तो वो खर्च ना किया जाए। इसकी हकीकत को जानना जरूरी है और बाज़ाब्ता तौर पे मैं इसको आपको अपडेट डॉक्टर साहबा, एक इसमें हम आपसे और गुजारिश करेंगे कि आप सीएम साहब से और पीएम साहब से दरख्वास्त करें कि जो हमारे कैमरामैन हैं और हमारे रिपोर्टर्स हैं, ये भी हर अव्वल दस्ता है, फ्रंट पे होते हैं, इनके लिए भी वैक्सीनेशन जो है आप दरख्वास्त करें उनसे कि इन लोगों को भी वैक्सीनेशन होनी चाहिए। कम अज कम हमारे कैमरामैन और रिपोर्टर्स जो हर जगह पे फ्रंट लाइन पे होते हैं। देखिए, ये कुछ SOPs जो चाइना की तरफ से आए और हुकूमत ने NCOC में कुछ अपनी नेशनल प्रायोरिटीज़ और कौमी तरजीहात तय की हैं, उसमें हेल्थ केयर वर्कर्स और हेल्थ जो हमारे शोबे से, तिब से, पैरामेडिकल और डॉक्टर्स हैं, उनको पहले फेज में फोकस किया। आपकी अच्छी तजवीज़ है, इसको मैं अपने लेटर पैड पे NCOC में। अच्छा, डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जब कोई सियासी मफाद की बात होती है तो हुकूमत सेनेट के हवाले से भी तरमीम लाने में देर नहीं करती। जिन ओहदों पर कुछ आप कह रही हैं कि करैक्टर नहीं है और वो शख्सियात गिद्धों की तरह चिमड़ी हुई हैं, उस हवाले से आप क्यों नहीं कोई तरमीम लाती कि यार जिनका किरदार नहीं है उन्हें बाहर निकाला जाए? ये ठेका ले लिया कि 5 साल तक वो अपना होता इंजॉय करेंगी, उसके बाद कोई कार्रवाई होगी, इस हवाले से कोई तरमीम लाए। देखिए, ये प्रेसिडेंट साहब ने रेफरेंस मूव करना होता है और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को पार्टी की तरफ से इंस्ट्रक्शंस जा चुकी हैं और वो इस हवाले से रेफरेंस मूव करने के लिए जो कानूनी मरहले हैं उनको तय कर रहे हैं। वैक्सीन जितने भी ममालिक वैक्सीन लगवा रहे हैं उनके जो सरबराहान हैं वो पहले खुद लगवा रहे हैं, उसके बाद पब्लिक को दे रहे हैं। लेकिन हम देखेंगे पाकिस्तान में ना तो प्राइम मिनिस्टर ने लगवाई, पंजाब में आगाज किया, ना पंजाब ने लगवाई। हमारे जो सरबराहान है उनको किस चीज़ की दिक्कत है, किस चीज़ का खौफ है? मैं सबसे पहले मैं लगवाने के लिए तैयार हूँ, लाएं किसने लगवाना, मैं लगाने के लिए तैयार हूँ। मैं सबसे पहले लगवाऊंगी, जल्दी लगवाऊंगी, मुझे लगा दे वो, मैं अपने आप को रजा कराना तौर पे पेश कर रही हूँ। ऑपोजिशन के हर कदम पे, हर अल्फाज पे, घंटों पर जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, जबकि 3 साल गुजर चुके हैं, अभी तक हुकूमत जो आम आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो चुकी है। आए दिन उनके ऊपर कभी पेट्रोल का बम गिराती है और कभी बिजली का बम गिराती है। हुकूमत कहती है, आवाम कहती है कि हमें ये चोर सिपाही वाला जो हुकूमत का मामला है, मगर आम आवाम को रिलीफ कब मिलेगी? डॉक्टर साहब, इस तरह सवाल है 2023 आप कह रही है कि आपकी गवर्नमेंट ने, पार्टी ने बहुत काम किया हम लोगों के लिए, लेकिन महंगाई जो है वो कम नहीं हो सकी। आपकी पार्टी का स्लोगन रहा, आपकी गवर्नमेंट का 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर और लूटी हुई रकम जो है वो वापस लाई जाएगी। ये बताइएगा कितने लोगों को घर मिल सके, कितने लोगों को नौकरियां मिल सकी, और जो लूटी हुई रकम थी जिससे आप खानदान का जिक्र करती हैं, अगर उनसे कोई पैसे निकले हैं तो हमें भी बताएं। बहुत लंबी लिस्ट है जी, और कोई सवाल? वासफ भाई जी, आप भी कर लें ताकि मैं इकट्ठा जवाब दूं। पीडीएम का इजलास होने जा रहा है और एक काम साइन किया जा रहा है कि वो लॉन्ग मार्च पे डेट दे देंगे। हुकूमत लॉन्ग मार्च को टैकल करने के लिए रेडी है। देखिए मलिक साहब, आप भी कुछ जवाब? हाँ, अच्छा। आप चूंकि देखिए, पहली बात तो ये है कि ये आपका वैलिड कंसर्न है कि हमने 2.5 साल में तमाम चैलेंजेस जो 1 बाय 1 रिफॉर्म्स के साथ जुड़े थे, आप बाकी चीज़ें गिनवाते हैं, ये भी गिनवाया करें कि हमने इस गले सड़े निज़ाम से छुटकारा पाने के लिए भी आपसे मैंडेट लिया था और वो रिफॉर्म्स लाने का भी मैंडेट लिया था। उस रिफॉर्म्स को जिस अंदाज से लीगली, सोशली, इकोनॉमिकली हम मुतारफ़ करवा रहे हैं और इस गले सड़े निज़ाम की सर्जरी करने में मसरूफ़ हैं, और जब आप सर्जरी होती है तो हमेशा पेनफुल होती है। ये हो नहीं सकता कि आप सर्जरी करें तो दर्द ना हो। तो ये उसी दर्द के साथ जुड़ा जो निज़ाम की सर्जरी में ये कब्ज़ा माफिया, ज़हीरा अंदोज़ माफिया, मिलावट माफिया, चीनी माफिया, आटा माफिया, ये और फिर कनीज माफिया, ये सारे वो माफियाज हैं जिससे हुकूमत नबर्दज़मा होने के लिए पुरज़म भी है और मुसलसल कोशिश है। जो आपने रिकवरी की बात की, तो पहली दफ़ा
जो आपने जिस ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट को आप हुकूमत के हवाले से क्रिटिसाइज भी करते रहे, उसकी कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी थी उसमें जो शायद आपकी आंखों से जो है वो ओझल हो गई। उसमें उन्होंने ये एडमिट किया कि पहली दफ़ा पब्लिक अकाउंट कमेटी जो ऑडिट पैरास जिनकी निशानदेही की हुई थी 300 अरब रुपया इस हुकूमत ने उन ऑडिट पैरास की मद में रिकवर किए। उसी रिपोर्ट में ये भी निशानदेही की उन्होंने कि 350 अरब रुपया जो है वो नैब ने रिकवर किया, जो एंटी करप्शन की तरफ से पंजाब के अंदर अब तक जो है वो कई अरब रुपए हम लूटे हुए रिकवर कर चुके हैं। अब देखना ये है कि जो चोर सिपाही की आप बात कर रहे हैं, वो चोर जो है वो सर्टिफाइड चोर है और वो सुप्रीम कोर्ट ने उस पर ठप्पा लगाया हुआ है और वाइट कॉलर क्राइम करने के वो माहिर हैं और कारोबार करते रहे कारोबारी कम्युनिटी के साथ गठजोड़ करके, और इनके साथ चेहरे इनके इस्तेमाल होते रहे, पीछे खानदान और अपने बच्चों के अकाउंट इस्तेमाल होते रहे। तो लिहाजा वो उनसे निपटना, उन पे हाथ डालना, उनको कानून के कटहरे में ला के उनसे रिकवरी करना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है और उसके लिए तमाम तर वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। कौम सब्र करे, हौसला ना हारे, तो वो इमरान खान जो है वो अपने हर वादे पे अमल करेंगे। जो आपने नौकरियों की बात की है, देखिए सिर्फ और सिर्फ पंजाब में अब तक हमने लाखों अफराद को रोजगार दिया और वो आप एक प्रेजेंटेशन सिर्फ मैं चाहूँगी कि सिर्फ नौकरियों पे हम आपको दें, हर महकमे की, कि हेल्थ में, एजुकेशन में, आपके फॉरेस्ट में, लाइफ स्टॉक में, तमाम महकमों में जो हमारे आने से लोगों के चूल्हे जले हैं वो उन अफराद की तादाद क्या है। इसके अलावा ऑफ कोर्स मीडिया भी उसमें शामिल होगा। जो आपकी तरफ से सवाल था पीडीएम का, देखिए पीडीएम जो है और घरों की आपने बात की तो 16 लाख रोजगार तो सिर्फ हम ये रूडा के प्लेटफॉर्म से नया लाहौर शहर जो आबाद करने जा रहे हैं, हमारा टारगेट वहाँ है कि हमने उन रोजगार को यकीनी बनाना है और छोटे घर स्कीमें जितनी इस हुकूमत ने, अगर ये हमारी सोच अमली तौर पे तबीर की शक्ल ना इख्तियार करती तो आज आपको कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर जो बूम है वो नजर ना आता और एक कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ 40 इंडस्ट्री जुड़ी है। तो ये चूंकि घर बनाने में भी आप अपना घर भी बनाते हो तो 1.5-2 साल का अरसा लगता है, तो ये तमाम जो घर बनाने का सिलसिला है उस अमल का आगाज हो चुका है। इंशाअल्लाह जल्द उसके मुस्बत असरात आपके सामने नजर आएंगे। पीडीएम जो अपना घर बनाने निकली थी, जो घरौंदा बनाने निकली थी और जो मौलाना साहब की भारी भरकम छत अपने सर पे लेके निकले थे, तो वो जो है बुनियादें जमीन बोस हो चुकी हैं, नींयां बह गई ने। और आपको पता है कि जिस बुनियाद की, जिस बिल्डिंग की नींयां बह जान या बुनियादें हिल जाएं तो वो बुनियाद बिल्डिंग कितनी मर्जी मजबूत हो खड़ी नहीं रह सकती। तो पीडीएम जो है वो अपने ही हाथों गिराते हैं नशे मन पे बिजलियां। तो जो अपनों ने वो नशे मन पे बिजलियां गिराई हैं, वो उस जमीन को, बिल्डिंग को, पीडीएम की को जमीन बोस कर चुकी हैं वो बिजलियां। तो हम वजीर आजम इमरान खान की क़यादत में जो करप्शन फ्री इदारा सेनेट, उसके इंतखाब के लिए शो ऑफ हैंड का जो वजीर आजम का एक जहाद है वो जारी है। कोई उसमें हिस्सादार बन जाए तो 100 बिस्मिल्लाह, और जो उस जहाद को रोकने के आगे खड़ा होगा तो माशाल्लाह अवाम की अदालत और लोगों की नज़रों में वो इंशाल्लाह अपने हकीकी चेहरे जो हैं वो अवाम के सामने बेनकाब कर लेगा और कौम जान जाएगी कि इस मुल्क को, अदारों को और अदारों के साथ जुड़े जो शख्सियात हैं, इमरान खान क्या चाहता है, कानून की अमलदारी चाहता है,
और उनका अदारों को मजबूत देखना चाहता है। और ये जो नस्ल दर नस्ल गुलामी का शिकार टोला है, ये अदारों को अपनी यरगमाली में लेना चाहता है। तो ये मैच इंशाल्लाह 2023 तक जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया। वासिफ का अली प्रवास। जो हुकूमत है वो सेनेट इलेक्शन में भी जो पीडीएम है उसकी नीयत बढ़ाने की कोशिश कर रही है, और जो आए रोज पीपल्स पार्टी नून लीग का जो कोई ना कोई एमपी आके बैठा होता है, लेकिन दूसरी जानिब जो पीटीआई का अपना हम ख्याल ग्रुप है वो भी जो हुकूमत की दीवारें गिराने की कोशिश कर रहा है। खासतौर पर जो दाऊद सुलेमानी और जो खुरम लगारी और दीगर जो हम ख्याल ग्रुप के लोग हैं वो तो वजीर आज़म को मिलने को तैयार नहीं है। अच्छा, ये आपकी जो है ना माशाल्लाह से अपोजिशन के जिनके एमपीएस का आप जिक्र कर रहे हैं, कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और भरपूर थोड़े लाके डंडे लाके पीएमएलएन की मंजी ठोकी। तो बाकी जो है वो जो हमारी जिनकी निशानदेही आपने कही है, देखें आप अन करीब देखेंगे कि हमारे भाई दाऊद साहब जो है, दाऊद सुलेमानी साहब जो है, वो जल्दी चीफ मिनिस्टर से बगलगीर हो रहे होंगे, जफ्फी डाल रहे होंगे और उनकी क़यादत पे एतमाद का इजहार कर रहे होंगे, क्योंकि उनका सॉफ्टवेयर जल्द अपडेट हो जाएगा।